گوجری زبان میں اپڈیٹ سنیے۔ مسئلہ کشمیر دنیا کو وہ پرانو مسئلہ ہے جس کا حل نہ ہون کی صورت میں نہ صرف پاک بھارت بلکہ پورا جنوبی ایشیا میں امن کو قیام مشکل ہی نہیں بلکہ ناممکن ہے۔ اس مسئلہ کی حساسیت نہ محسوس کرتا ہوں یہاں اور دنیا اس کا پرامن اور آبرو مندانہ حل پر زور دی گئی ہے۔ اس حوالہ نال ایمنسٹی انٹرنیشنل، ہیومن رائٹس واچ، وی ڈیم، عرب لیگ، یورپی یونین کی بشری حقوق کی کمیٹی، بین الاقوامی انسانی حقوق کمیشن اور دوجا انصاف پسند ملکان تے ادارہ نے کئی واری بھارت نہ متنبہ کیو ہے کہ وہ جنوبی ایشیا نہ ایک بڑی تباہی اور بربادی تو بچان واسطے اس قضیہ نہ حل کرے۔ اس قضیہ کا حل کا حوالہ نال مسلم ممالک کی تنظیم او آئی سی کو بھی ایک اہم اور کلیدی کردار ہوا ہے۔ او آئی سی نے نہ صرف ماضی ماں کئی واری بلکہ حال ہی ماں گیمبیا ماں اپنا ایک تازہ ترین اجلاس ماں کشمیریوں کی جائز جد و جہد کے نال اپنی غیر متزلزل مدد و حمایت کو اعادہ کی ہوئے۔ او آئی سی کا رابطہ گروپ نے اپنا اجلاس میں کیا کہ مسئلہ کشمیر کو حل ناگزیر ہے۔ او آئی سی کا سیکرٹری جنرل نے اس گل پر زور دی تو ہے کہ تنازع کشمیر نہ کشمیریوں کی مرضی اور منشا کے مطابق حل کی جائے۔ او آئی سی نے کشمیریوں کے خلاف بھارتی مظالم کی مذمت ماں قرارداد بھی منظور کی۔ او آئی سی کا اجلاس ماں بنگار کے کی ہوگی ہے کہ یو این او کی قراردادوں کے مطابق تنازع کشمیر کو پرامن حل تلاش کرنے واسطے او آئی سی پرعزم ہے۔ کشمیر کا حوالہ نال او آئی سی کے بیانات تو بھارت نہ سخت مایوسی ہوئی ہے۔ او آئی سی کا رابطہ گروپ کا اجلاس بلان ماں پاکستان کو ایک اہم اور کلیدی کردار ہوا ہے۔ تجزیہ نگاراں کو کہنا ہے کہ ہون ویلو آگے ہوا ہے کہ او آئی سی کشمیر کی سنگین صورتحال پر گل کتھ واسطے ایک ہنگامی جرگو بلاوا ہے۔